بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، لیڈی فیشن ڈیزائن میں ویلکم۔ آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت راؤنڈ یوک بیبی گرلز بیوٹیفل لیٹسٹ نیو ڈیزائن لے کے آئے ہیں۔ آپ نے اس طرح راؤنڈ میں جو ہے آپ نے کاٹ لینا ہے کپڑا، اور پیچھے دیکھیے اسٹارٹ لگایا گیا ہے، اور بہت ہی خوبصورت اور چنٹس ڈالنی ہے۔ بہت ہی خوبصورت اور لیٹسٹ نیو ڈیزائن آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا، اور ٹراؤزر بھی ڈیزائننگ کے ساتھ ہے، بہت ہی نیا ڈیزائن ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئے گا۔ بیبی گرل یوک ڈریس ڈیزائن لیٹسٹ اور نیو ڈیزائن ہے۔ ہوکس اوپر دیکھیں بہت ہی خوبصورت اسٹائلش وے میں لگائی گئی ہیں، اور ٹراؤزر کو دیکھیں، ٹراؤزر کے اوپر بھی ہم نے بہت ہی خوبصورت ٹو ٹرائنگلس ڈبل ٹرائنگلس دیکھیں ڈیزائننگ کے لیے بہت ہی خوبصورت سے لگائی گئی ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ آئیڈیا بہت ہی پسند آئے گا۔ اگر آپ میرے چینل پر نہیں تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ کر کے آپ ہمیں بتاتے رہا کریں کہ لیڈی فیشن ڈیزائن کے آئیڈیاز آپ کو کیسے لگے۔ بہت ہی خوبصورت لیٹسٹ نیو آئیڈیا ہے، اور آئی ہوپ آپ کو پسند آئے گا۔ یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت ہے، پرنٹڈ میں ہے، سیلف پرنٹ ہے، بہت ہی خوبصورت سا لیٹسٹ نیو آئیڈیا ہے، اور یہ آپ ایزیلی گھر میں بنا سکتے ہیں۔ اور کمنٹ کر کے آپ ہمیں بتاتے رہا کریں کہ آپ کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے۔ جہاں رہیں خوش رہیں، دوسروں میں خوشیاں بانٹتے رہیں۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے۔